آزاد ہے یہ جسم مگر زباں قید ہے، آزاد ہے یہ جسم مگر زباں قید ہے، ہاتھ آزاد ہیں مگر قلم قید ہے، ہاتھ آزاد ہیں مگر قلم قید ہے، جیسے حوالات میں ہو کوئی حور، جیسے حوالات میں ہو کوئی حور، بس ایسے ہی میرا کشمیر قید ہے، کیا توقع کی جائے کسی حکمراں سے، کیا توقع کی جائے کسی حکمراں سے، یہاں تو سب کا ضمیر قید ہے، کیا کہوں کشمیر کی تعریف میں، کیا کہوں کشمیر کی تعریف میں، وہاں تو بے پناہ حسن قید ہے، وہ بچوں کی شرارتیں، بوڑھوں کی مسکراہٹ، وہ میرے بھائیوں کا مستقبل قید ہے، آخر کب تک ہوگا یہ ظلم، آخر کب تک ہوگا یہ ظلم، کب تک آزادی کشمیر قید ہے، اے خدایا بھیج اب مہندی کو، اے خدایا بھیج اب مہندی کو، یہاں امت کا ہر ایک فرد قید ہے، کیوں جہاد کا نام نہیں لیتا اب کوئی، کیوں جہاد کا نام نہیں لیتا اب کوئی، نعوذ باللہ اکرام، شاید اب اسلام قید ہے۔